تڑپ اٹھا لہج میں احمد ذیشان کا، تڑپ اٹھا لہج میں احمد ذیشان کا، تڑپ اٹھا لہج میں احمد ذیشان کا۔ ہو گیا دشمن زمانہ فاطمہ کی جان کا، سے باہر آ گئے لکڑیاں لے کر مسلمان ایک مکان پر آ گئے، کارواں رکتا تھا آ کر جس جگہ پر جان کا۔ وقت دیکھا تھا سبھی نے فاطمہ کی شان کا۔ مصطفیٰ کی جان کا دل پھٹا جاتا ہے غم سے ہر کسی انسان کا۔ حسنین کی اب کوئی صورت نہیں ہے مرتضیٰ کے چین کی، خون میں ڈوبا ہوا ہے ہر ورق قرآن کا۔ اٹھنے والا ہے جنازہ مصطفیٰ کی جان کا۔ چلے شیر خدا سوچتا ہوں کس طرح پہنچے لہد تک مرتضیٰ، لے کے ہاتھوں پہ جنازہ
اپنے ہی ارمان کا شہدی کربلا چین کیسے فاطمہ کو قبر میں آئے بھلا وقت بھی دشمن ہوا شبیر کی اب جان کا سب کمائی لٹ چکے ظلم کے خنجر سے گردن شاہدی کی کٹ چکے شاہ کا ایسے میں سجدہ تھا بڑی ہی شان کا کربلا ناگہا ہلنے لگی قبر جناب فاطمہ قافلہ آیا جو باپا بے سر و سامان کا تاثیر نے دیکھا مدینے کا سما غربت زہرا پہ آنکھوں سے ہوئے آنسو رما حال جب دیکھا نبی کے میں نے قبرستان کا